अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि सोशल मीडिया पर पिछले 2-3 दिन से एक खबर का इतना बज़ क्रिएट हुआ है, जहां पर एक शख्स एक औरत के साथ ऑनलाइन ऑन स्क्रीन जो है ना वो रोमांस करते हुए बड़ी स्क्रीन के ऊपर नज़र आ गया। और वो उस वक्त हुआ जब एक कॉन्सर्ट हो रहा था, और कॉन्सर्ट के दौरान उसने सोचा भी नहीं था कि बड़ी स्क्रीन के ऊपर उसको और उस खातून को इस कदर सुबकी और इस कदर शर्मिंदगी का सामना करना पड़ेगा। उसने बड़ी स्क्रीन से और कैमरे से छुपने की बहुत कोशिश की, लेकिन अब वो पूरी दुनिया के अंदर वायरल हो चुका है। वो खातून कौन थी, वो शख्स कौन था, उनके अपने अपने लाइफ पार्टनर्स कौन थे और इस शख्स की अपनी बीवी कौन थी, इन सब के बारे में आज के वीडियो में आपको मैं सारी इन्फॉर्मेशन दूंगी। आपको ये भी बताऊंगी कि चीट करने वाला ये जो शख्स है इसके कितने बच्चे थे, और इसकी बीवी को सोशल मीडिया पर देखकर लोग इंतहाई हैरान रह गए कि वो इस कदर खूबसूरत थी। और उसके बाद लोगों ने जब देखा कि ये अपनी बीवी को चीट कर रहा था तो लोग बहुत हैरान और परेशान हुए। सोशल मीडिया के ऊपर जो है वो करोड़ों की तादाद में अब तक इनके हवाले से जो है वो ख़बरें फैल रही हैं। तो मैं चाहती हूँ कि सही इन्फॉर्मेशन आप तक पहुँचा दूँ। और इसके अलावा इस शख्स की बीवी भी आज के वीडियो में आपको दिखाऊंगी, इसके कितने बच्चे हैं, सारी चीज़ें आज आपके सामने रखूंगी। चलिए जनाब। और हाँ, इसमें सिम्पसन कार्टून के बारे में भी कहा जा रहा है कि सिम्पसन ने इसके हवाले से पहले ही प्रेडिक्शन कर दी थी, तो क्या ये हकीकत है या नहीं है, इसके बारे में भी बताऊंगी। तो चलिए जनाब शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो चलिए जनाब, इस मारूफ मुआशके का भांडा फूटने के बाद इंटरनेट के ऊपर जो रद्द-ए-अमल आया और जिस तरह से अमरीकी अवाम गूगल पर तलाश कर रहे हैं, और फिर ये ख़बर पूरी दुनिया के अंदर जिस तरह से फैली हुई है, इसके अंदर मैं आपको ईच एंड एवरीथिंग जो है वो बताने जा रही हूँ। तो जनाब आली, अब आपने बिल्कुल होशो हवास के साथ जो है ये वीडियो देखना है, मगर एक चीज़ का अपोलोजाइज़ मैं आपसे पहले कर लूँ कि इन लोगों के और इन किरदारों के नाम इतने मुश्किल हैं कि अगर मैं थोड़ा सा कम्युनिकेट करने में या प्रोनंसिएशन के अंदर थोड़ा सा प्रॉब्लम कर जाऊँ तो उसके लिए मुझे माजरत भाई, क्योंकि उर्दू के अंदर जो लिखे हुए अल्फाज हैं और जो इंग्लिश के अंदर लिखे हुए अल्फाज हैं उनको प्रोनाउंस करने में बड़ा फ़र्क होता है। बहरहाल, सबसे पहले मैं आपको ये बताऊं कि ये वीडियो जो है सोशल मीडिया पर हर जगह टॉक ऑफ द टाउन बना हुआ है, जहां पर आपने देखा कि जनाब एक आदमी जो है वो अपने बाजुओं में एक खातून को लिए टाइटैनिक की तरह एक कोल्ड प्ले का जनाब एक कॉन्सर्ट था। कोल्ड प्ले बेसिकली वहाँ का एक म्यूज़िक बैंड है, जिस तरह एक सिंगर है वहाँ पे, तो वो कोल्ड प्ले के तहत जो है ना वहाँ पे गाने परफॉर्म कर रहा था। उस कॉन्सर्ट के अंदर ये शख्स जो है ये इस खातून को बेसिकली वहाँ पर लेकर गया था, जो कि इसकी मुबैना तौर पर गर्लफ्रेंड बताई जा रही है। अच्छा, अगर आप गौर से इन तस्वीरों को देखेंगे तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि ये जो शख्स है ये काफ़ी यंग दिखाई देता है, जबकि ये जो खातून है ये आपको काफ़ी एजड दिखाई देती है। और बड़ी स्क्रीन के ऊपर अचानक से इन दोनों लोगों की ज़िंदगी बदल जाती है, उथल पथल हो जाती है, क्योंकि लोगों के लिए तो ये एक सिर्फ़ और सिर्फ तमाशा है, लोग तो इसके ऊपर सिर्फ ट्रोल करेंगे, लेकिन 3 ज़िंदगियाँ जो हैं वो ख़राब हुई हैं। होता क्या है कि स्क्रीन के ऊपर अचानक से, जैसे आपने देखा होगा कि अगर आप मैच देखने के लिए जाएं तो वहाँ पर बैठे हुए जोड़ों को अक्सर बड़ी स्क्रीन के ऊपर दिखाया जाता है, तो इसी तरह से अचानक कोल्ड प्ले के कॉन्सर्ट के दौरान इन दोनों को बड़ी स्क्रीन के ऊपर दिखा दिया जाता है। जैसे ही बड़ी स्क्रीन के ऊपर दिखाया जाता है तो ये दोनों मेल और फीमेल अचानक से जो हैं वो एकदम से फेंट हो जाते हैं, परेशान हो जाते हैं, और इनको समझ नहीं आती कि करें तो करें क्या। फौरी तौर पे ये खातून जो है उस आदमी से, जिसने उसको अपने बाजुओं में टाइटैनिक की तरह लिया होता है, उसको उससे अपना पीछा छुड़ा के आगे को चली जाती है। और ये जो मर्द है ये फौरी तौर पे वहाँ पर जो कुर्सियाँ होती हैं उसके नीचे छुप जाता है, जिसकी वजह से लोग जो हैं वो और ज़्यादा क्यूरियस हो जाते हैं। अगर ये लोग ये हरकत ना करते तो शायद लोगों को लगता कि शायद ये कोई मियाँ बीवी हैं और ये कॉन्सर्ट देखने के लिए आए हैं, लेकिन इनकी इस हरकत के बाद लोगों के अंदर क्यूरियोसिटी जो है वो और बढ़ गई और उन्होंने इनको सर्च करना शुरू कर दिया सोशल मीडिया के ऊपर। अब जनाब अमेरिका के अंदर ये वाक़या पेश आया जहाँ पर तहलका मच गया, और एक अंदाजे के मुताबिक तकरीबन 24 घंटों के अंदर अंदर 1,50,00,000 से ज़ायद अफराद ने इस स्कैंडल के ऊपर मबनी खबरें और तफसीलात को पढ़ना शुरू कर दिया। लोगों ने सर्च करना शुरू कर दिया कि आखिर ये लोग हैं कौन। और गूगल पर इससे मुतल्लिका जो सर्चेज़ हुई हैं, जो सर्च हुआ है इनका नाम, उसके रिकॉर्ड के अंदर इजाफा देखा गया। और अमरीकी अवाम जो तलाश करते रहे सोशल मीडिया पर आकर, उसमें एस्ट्रोनॉमर, CEO एंड्रयू, इसके अलावा कैबेट एस्ट्रोनॉमर, CEO ऑन लीव, इसको लोग जो हैं वो सोशल मीडिया पे सर्च करते रहे। बेसिकली इन लोगों के नाम थे और इनके नामों से इसलिए सर्च कर रहे थे कि वो जानना चाहते थे कि ये जो खातून है और ये जो मर्द है ये जिस तरह से भागे हैं इनका आपस में रिश्ता क्या था। अब कॉन्सर्ट के अंदर एग्जैक्टली क्या हुआ था वो तो मैंने आपको बता दिया, और उसके बाद चहमगोइयाँ शुरू हो गई कि दोनों जो हैं वो शादीशुदा होने के बावजूद मुमकिन तौर पे नाजायज़ ताल्लुक़ के अंदर रह रहे थे। वो किसी और का शौहर था, वो किसी और की बीवी थी। तो इस वजह से लोगों के अंदर क्यूरियोसिटी जो है वो बढ़ गई।
اب سب سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جو اینڈریو نام کا کیبٹ تھا، یہ اینڈریو کیبٹ یہ کون تھا؟ یہ جو شخص ہے یہ بیسکلی پرائیویٹیئر رم کہتے ہیں شراب کو، تو یہ ایک جناب پرائیویٹیئر رم نامی ایک امریکی شراب ساز کمپنی جو ہے اس کے اندر CEO تھا یہ شخص جو ہے۔ نیو یارک پوسٹ کے مطابق اینڈریو اور کرسٹین انہوں نے امریکی ریاست نیو ہیمپشائر کے اندر جو ہے $22 لاکھ کا گھر جو ہے وہ مشترکہ طور پر خریدا تھا۔ رپورٹس کے مطابق کرسٹین اپنی شوہر کی کمپنی کے ٹرسٹ بورڈ میں بھی خدمات جو ہے وہ سر انجام دے چکی ہے، اور دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ جو کرسٹین کیبٹ ہے یہ پہلے کینیٹ سی تھارن، یہ ایک بندے کا نام ہے جی، اس کی بیوی تھی، اور جس سے 2018 میں اس نے علیحدگی لے لی، اور اس کے بعد 2022 میں آ کر اس کی طلاق ہو گئی۔ اب بات کر لیتے ہیں پیٹی جوی کون ہے۔ جیسے ہی اسکینڈل منظر عام پہ آیا، کمپنی ایسٹرونومر نے بیان جاری کیا کہ اینڈی بائرن کو چھٹی کے اوپر بھیج دیا گیا ہے، اور اس کی جگہ پیٹ دی جوری جو ہے اس کو عبوری طور پہ یعنی کہ ٹیمپریری بیس پر عہدہ سنبھالنے کے لیے دے دیا گیا ہے۔ پیٹ جو ہے وہ کمپنی کا شریک بانی اور چیف پروڈکٹ آفیسر ہے، بیسکلی یہ وہ شخص ہے جس کو انہوں نے نوکری کے اوپر رکھا ہے۔ اب اینڈی بائرن کی جو بیٹی ہے وہ اس کے بارے میں تفصیلات آپ کو بتاتی ہوں۔ سوشل میڈیا خاص طور پر ٹک ٹاک پر میرینا بائرن نامی ایک لڑکی کے حوالے سے افواہیں جو ہیں وہ گردش کر رہی تھیں کہ وہ اینڈی بائرن کی بیٹی ہے، لیکن بعد میں ان افواہوں کی تردید ہو گئی اور پتہ چلا کہ اصل معلومات کے مطابق جو اینڈی بائرن ہے اس کے صرف 2 بیٹے ہیں۔ یہ اسکینڈل نہ صرف کارپوریٹ دنیا کے بلکہ امریکی معاشرے کے رویوں اور میڈیا کے کردار کے اوپر بھی ہے، سوالات اٹھاتا ہے، جبکہ اینڈی بائرن اور کرسٹین کیوٹ کی ذاتی زندگی جو ہے وہ عوامی بحث کا باعث بنی ہوئی ہے۔ اس سے پہلے کہ میں آگے بڑھوں میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ تینوں کرداروں کے اندر آپ تھوڑے سے کنفیوز ہو گئے ہوں گے، تو میں آپ کو ایک مرتبہ پھر بتا دوں کہ یہ جو اینڈی بائرن نامی شخص ہے بیسکلی یہ CEO تھا اس کمپنی کا، اور اب یہ مستعفی ہو چکا ہے، جبکہ کرسٹین کیوٹ وہ خاتون ہے جو پکڑی گئی تھی اس کے ساتھ، اور کس کیم کے اوپر نظر آنے والی یہ جو خاتون ہے یہ اسی کمپنی کی HR چیف تھی۔ جبکہ تیسرے ہیں جی اینڈریو کیوٹ، یہ کرسٹین کے شوہر اور اس شراب کی کمپنی کے CEO تھے۔ تو بیسیکلی یہ 3 کردار تھے۔ اب اس وقت اسکرین کے اوپر آپ کو ایک خاتون نظر آ رہی ہے جو کافی ینگ اور کافی خوبصورت دکھائی دے رہی ہے، اور اس کے ساتھ آپ کو 2 بچے بھی نظر آ رہے ہیں اور ایک بچی نظر آ رہی ہے۔ بیسکلی سوشل میڈیا کے اوپر یہ تصویر بہت زیادہ سرکولیٹ ہو رہی ہے، اور تقریباً 90% چانس ہے اور 10% چانس ہو بھی سکتا ہے کہ یہ غلط ہو، لیکن یہ ایک TeleSuper.in نے یہ پوسٹ لگائی اور اوپر لکھا کہ US ٹیک جائنٹ لانچز انٹرنیشنل پروب آفٹر CEO ہیڈ آف HR وائرل کولڈ پلے کانسرٹ ویڈیو سرفیسز۔ انٹرنیٹ کانٹ بلیو، یعنی وہ بتانا یہ چاہ رہے ہیں کہ انٹرنیٹ اس بات پہ یقین نہیں کر پا رہا کہ یہ جو آدمی ہے، یہ جس خاتون کے ساتھ پکڑا گیا اس کانسرٹ کے دوران، وہ اچھی خاصی بوڑھی اور عجیب و غریب قسم کی شکل و صورت والی خاتون تھی، جبکہ یہ خاتون جو اسکرین کے اوپر آپ کو نظر آ رہی ہے بتایا جا رہا ہے کہ چیٹ کرنے والے اس آدمی کی یہ بیوی ہے اور اس کے 2 بیٹے بھی ہیں، اور بتایا جا رہا ہے کہ اتنی ینگ خوبصورت اور اچھی بیوی ہونے کے باوجود بھی ایک آدمی اس کو چیٹ کر رہا تھا، اور وہ ایک بوڑھی اور عجیب و غریب قسم کی عورت کے ساتھ جو ہے وہ وہاں پر کانسرٹ دیکھنے کے لیے گیا ہوا تھا، اور اس کے ساتھ جو اس کے رومانوی تعلقات اور حرکتیں تھیں وہ تو آلریڈی لوگوں نے دیکھ ہی لیا پوری اسکرین کے اوپر۔ اس پورے میٹر کے وائرل ہونے کے بعد لوگ سوشل میڈیا پر بہت بز کریٹ کر رہے ہیں اور طرح طرح کے کامنٹس کر رہے ہیں۔ ایک نے لکھا بینک بیلنس ڈزنٹ میٹر بٹ لائلٹی میٹرز، اور کسی نے رونے والا ایموجی شیئر کیا تو کسی نے لکھا ٹرو لو، کسی نے ان کا ایموجی شیئر کیا تو کسی نے لکھا ہز وائف از سو بیوٹیفل، کسی نے لکھا مرد کے سامنے کوہ نور کا ہیرا بھی رکھ دو۔ کوہ نور کا ہیرا نہیں ہوتا، کوہ نور اصل میں خود ہی کوہ نور ہیرا ہوتا ہے، لیکن بہرحال انہوں نے کامنٹ میں لکھا ہے تو میں پڑھ رہی ہوں۔ انہوں نے لکھا کہ کسی کے سامنے اگر کوہ نور کا ہیرا بھی رکھ دو تو پھر بھی وہ کسی کوئلے کے پیچھے ہی جائے گا، سیڈ بٹ ٹروتھ۔ ویسے یہ جتنے بھی مرد حضرات میرا ویڈیو دیکھ رہے ہیں وہ مجھے سوشل میڈیا پر لازمی بتائیں گے کیا ایسا ہے، کیا ایسا واقعی ہے، اور مرد کو دوسری عورت میں ایسی اٹریکشن کیا نظر آتی ہے۔ وہ ایک کہاوت ہم سنتے تھے نا، دل آیا پری گدھی پہ تو پری بھی کیا چیز ہے، یہ مجھے وہ والا حساب لگتا ہے۔ کسی نے لکھا کہ ایون اف شی وازنٹ بیوٹیفل ہی ہیڈ نو رائٹ فیلنگ سیڈ فار دا کڈز۔ کسی نے لکھا تھینک یو کولڈ پلے ٹیم فار شوئنگ ٹرو فیس ٹائم، تو کسی نے لکھا پرووڈ
دیٹ منی ڈزنٹ بائی کلاس اینڈ لائلٹی. تو یہ باتیں ساری سچی ہیں, حقیقت دیکھی جائے تو ایسا ہی ہے. اور اس کے ساتھ ہی ایک اور ان کے بارے میں خبر سرکولیٹ ہو رہی ہے سوشل میڈیا پر. سمپسن کے بڑے مشہور کارٹونز تھے اور کہا جاتا ہے کہ موسٹلی وہ پریڈکشن کرتے ہیں کئی سال پہلے, اور وہ پریڈکشنز جو ہیں وہ سچ ثابت ہو جاتی ہیں. خاص طور پہ سمپسن کارٹونز اس وقت بہت مشہور ہوئے تھے جب انہوں نے ٹرمپ کے صدر بننے کی جو پیش گوئی ہے وہ کی تھی, اور پھر آپ نے دیکھا کہ ویسا ہی ہوا. ایون کہ ٹرمپ جیسا شخص جس کی شکل بھی کسی کو پہلے پتہ نہیں تھی, تو ٹرمپ کا جو کارٹون تھا اس سے کئی سال پہلے لوگ جو ہیں وہ واقف ہو گئے تھے. ٹرمپ کے جو ہے وہ صدر بننے کے بعد لوگوں کا ٹرسٹ کافی بن گیا تھا کہ سمپسن جو پریڈکشنز کرتا ہے وہ سچی ہوتی ہیں. اب سمپسن کے کارٹونز جو ہیں وہ ان دونوں کے حوالے سے جو ہیں وہ سرکولیٹ ہو رہے ہیں سوشل میڈیا پر. لوگ بڑے حیران ہو رہے ہیں کہ سمپسن نے یہ پیش گوئی اتنا عرصہ پہلے کیسے کر دی تھی. تو میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جناب جو کارٹونز سرکولیٹ ہو رہے ہیں بیسیکلی یہ فیک ہیں, یہ اے آئی سے بنائے ہوئے ہیں, اور اس سے پہلے سمپسن کارٹونز میں اس طرح کی کسی بھی قسم کی کوئی پیش گوئی نہیں ہوئی ہے. بہرحال اب یہ جو شخص ہے یہ جو چیٹنگ کر رہا تھا یہ چھٹیوں پر چلا گیا ہے, لیکن گھر سے تو چھٹی پہ نہیں جا سکتا. اب بیوی کے ساتھ اس کا میٹر سالو ہوگا نہیں ہوگا, اس کا گھر ٹوٹے گا کیا ہوگا, اگر اس میں فردر کوئی ڈیولپمنٹ ہوئی تو آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت, اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.